شلوار کرتا چھوٹا سا جوڑا ہے، اس کو دھونے کے لیے کم از کم ایک بالٹی پانی ضرور چاہیے، ایک بالٹی میں جا کر یہ صاف ہوگا۔ 70 سال کے گناہ کو دھونے کے لیے ایک آنسو کا قطرہ چاہیے، ایک آنسو کا قطرہ جو آنکھ کے کٹورے میں ہی رہ جائے، بے شک نیچے نہ آئے، صرف اس اندر کی سفیدی کو تر کر دے۔ 70 سال کے ساتھ ایک صفر اور لگا دو، ایک اور لگا دو، ایک اور لگا دو، 70,000 سال کے گناہ بھی ہوں گے تو اللہ یوں دھو دے گا کہ ایک مچھر کے پر کے برابر گناہ جسم پہ باقی نہیں چھوڑے گا۔ میرے بھائیو، اللہ سے تعلق بناؤ، اللہ سے تعلق بناؤ۔ کمانے سے نہیں روکا، غلامی سے روکا ہے کہ پیسے پر ایمان نہ بیچنا، غیرت کو نہ بیچنا، ضمیر کو نہ بیچنا۔ پیسے کے غلام بن کے عہدوں کی دوڑ لگاؤ، حرام راستوں سے نہیں، حلال، عزت کی طلب کرو۔ عزت کی طلب انسان کا حق ہے، عزت نفس کی طلب حق ہے، جانور کو یہ حق حاصل ہے۔ تو جانور عزت نفس کا طلبگار ہوتا ہے، ہم تو انسان ہیں، لیکن اس کے لیے انسانیت سے باہر چلے جائے۔ تو عزت کی طلب حرام نہیں ہے، عزت کی طلب میں ایمان بیچ دینا، ضمیر بیچ دینا، آخرت کو آگ لگا دینا، اللہ کو ناراض کر دینا، اللہ کے نبی کو ناراض کر دینا، کب تک، کہاں تک یہ جھنڈے لگیں گے؟ جاؤ جھنڈے والوں کی قبریں دیکھو، کوئی فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں ہے۔ بڑے کریم رب سے معاملہ ہے، ہم ضرورت سے زیادہ کوئی دور ہو گئے ہیں، یہ ہمیں اپنے رب کا پتہ نہیں کوئی ہے کتنا مہربان ہے، کتنا کریم ہے، کتنا کرم کرنے والا، کتنا قدر دان ہے، کس قدر وہ نیکی کو وزن دیتا ہے۔ اور آپ دیکھو نا، کتنے فرشتے اللہ نے پیدا کیے، جبریل سب سے بڑا فرشتہ، اس سے تو نہیں کہا میں تم سے پیار کرتا ہوں، جو ہر وقت اللہ کی خدمت میں کھڑا، اور جن فرشتوں نے کھربوں سال سے سجدے میں سر رکھا ہوا ہے، ان سے تو اللہ نے نہیں کہا میں تم سے پیار کرتا ہوں، شرابی سے کہہ رہا ہے تم سے پیار کرتا ہوں، عزت کو بیچنے والی سے کہہ رہا ہے تم سے پیار کرتا ہوں، تو توبہ کر، میں تم سے پیار کرتا ہوں، میری رحمت میں آ جا۔ میرے بھائیو، اللہ سے صلح کر لو، اللہ سے صلح کر لو، جہاں بھی رہو اللہ سے صلح کر کے رہو، کچھ نہیں چاہیے، کیونکہ یہ بہت تھوڑی زندگی ہے، بہت تھوڑی زندگی ہے، چند صبحیں ہیں، چند شامیں ہیں، کچھ بیت گئیں، کچھ باقی ہے۔ تو ایسی موت نہ مرو کہ اللہ کی بارگاہ میں مجرم بن کے کھڑے ہو، ایسی موت مرو کہ اللہ کہے واہ واہ میرا بندہ آ گیا، میری بندی آ گئی، آؤ آؤ، انتظار تھا۔ سعد بن معاذ فوت ہوئے تو میرے نبی نے کہا آج اللہ کا عرش جھوم رہا ہے سعد کی موت پر، کیونکہ انہوں نے تو اوپر جانا ہے نا، اوپر تو خوش ہوتے، میرے نبی نے کہا آج اللہ کا عرش وجد میں آ گیا، رقص میں آ گیا ہے سعد کی روح کی پیشی پر، اور اللہ نے اپنی رضا کو جوڑا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی زندگی کے ساتھ۔ اللہ نے ایک حبیب بنایا، وہ محمد رسول اللہ ہے، اللہ نے ایک کو اپنا حبیب چنا، وہ محمد الرسول اللہ ہے، اللہ نے ایک کو ساری کائنات کا خلاصہ بنایا، وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ میری آپ کی لاٹری نکلی، ان عورتوں کی لاٹری نکلی ہے کہ ہمیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا نبی مل گیا۔ اللہ کے 99 ناموں میں ایک نام ہے غضب والا، المنتقم، باقی سب رحمت ہی رحمت ہے، یا اللہ کی قدرت، کبریائی، بڑائی، شہنشاہی، ایک نام ہے المنتقم، جس میں اللہ کے غصے کا اور اللہ کی پکڑ کا معنی ملتا ہے، لیکن اس کو بھی اگلے دو ناموں کے ساتھ پانی ڈال کے لسی بنا دیا کہ المنتقم العفو الرؤوف۔ آئے ہائے ہائے، المنتقم، ایک دم سارا وجود کانپا، تو اللہ نے کہا گھبراؤ نہیں، مہربان بھی ہوں، معاف بھی کرتا ہوں، ڈرو نہیں، لیکن ایک بات ہے، توبہ کرنی پڑے، تم کو توبہ بھی نہ کریں اور کام بھی ہو جائے تو پھر حسین اور یزید کو برابر کرنے والا معاملہ نہ کرو، ورنہ ساری کربلاؤں کی تاریخ کو آگ لگا دو۔ اگر شمر اور حسین نے ایک ہی کرسی پر بیٹھنا ہے
تو سر کٹانے والے پاگل تھے، دیوانے تھے، سبزی بیچنے والا، شراب بیچنے والا، اللہ نے اگر دونوں کو برابر کرنا ہے تو پھر یہ تو شمر اور حسین کو برابر کرنے والی بات، کائنات کا افضل ترین خاندان پانی کی طرح خون بہا دیا، اللہ تجھے نہیں ناراض کرنا، اولاد کو ذبح کروا دوں گا۔ میرے بچے کا ہارٹ ٹوٹا، وہ رو رہا تھا، مجھ سے دیکھا نہ گیا، میں باہر نکل گیا، جس کے سامنے بچوں کی گردنیں کٹ رہی ہوں اور وہ صبر کی تصویر ہو، ہے کوئی تاریخ ایسی مثال پیش کر سکے؟ ایک ایک بچے کو ذبح کرا دی، بھتیجے، بچے، بھائی۔ اب نجعل المتقین کالفجار، یہ بھی تو مجھے نہ کہو نہ کہ ساری زندگی شراب پی اور کہو کہ اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، اور ایک ساری زندگی میرے سامنے سر جھکا کے روئے اور میں تمہیں اور اسے برابر کر دوں، یہ بھی میرا قانون نہیں ہے۔ پھر تو حسین کی قربانیاں ختم، آل رسول کی قربانیاں ختم۔ لہذا میرے بھائیو، معاملہ کوئی اتنا سنگین نہیں ہے، توبہ کر کے اللہ کے نبی کے پیچھے چل پڑے، جہاں ٹھوکر لگے پھر توبہ کر لیں، جہاں ٹھوکر لگے پھر توبہ کر لیں۔ میرے نبی نے کہا دن میں 70 دفعہ گناہ کرو اور 70 دفعہ توبہ کرو تو اللہ کے محبوب ہو، گناہ گار نہیں ہو۔ اور کیا بتاؤں، الفاظ پڑھ کے سنا دیتا ہوں، ما اسر من استغفر ولو عاد فی الیوم 70 مرہ، دن میں 70 دفعہ گناہ کر کے توبہ کرنے والا گناہ گار نہیں، اللہ کا پیارا ہے، توبہ کرنے والا، توبہ کرنے والا۔ اللہ کو پتا ہے بھولنے والی قوم ہے، بھولنے والی قوم ہے۔